حرام خور بھی ہے، حرام خور یعنی یہودی ہے، یہودی اولاد ہے، تم لوگوں کا باپ ہے، تمہارا باپ ہے، تمہارا باپ ہے، بس پکڑو یار اس کو، اب ایک بار پکڑو یار، پکڑو یار، نہیں پکڑو پکڑو، اے نہیں چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو، یار ادھر آؤ ادھر آؤ اندر آؤ اندر آؤ، چھوڑ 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 یار پکڑو یار، نہیں پکڑو پکڑو، نہیں چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ، بس یار بس بس بس۔